وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ الکہف آیت نمبر 32، آج کے درس کا ایک ہی موضوع ہے اور وہ یہ ہے کہ کیا ہم لوگ ظاہر دنیا پر دھوکہ کھا چکے ہیں. اس کے ساتھ ہی سامعین کرام، آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے آموختہ ہوگا، اولئک لہم جنات عدن تجری من تحتہم الانہار یحلون فیہا من اساور من ذہب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. ان لوگوں کے لیے ہمیشہ آباد رہنے والے باغات ہیں جن میں ان کے محلات کے نیچے نہریں جاری ہیں. انہیں ان جنتوں میں سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے، اور وہ باریک دیبا اور بھاری اطلس کے ریشمی سبز لباس پہنیں گے، اور پر تکلف تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے. کیا خوب ثواب ہے اور کتنی حسین آرام گاہ ہے. سامعین کرام، سورہ الکہف ہے، آیت نمبر 32، لفظی ترجمہ وَدْرِبْ لَهُمْ، اور بیان کیجئے ان پر. مثلا، مثال رجلین نے دو آدمیوں کی. جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ، بنایا ہم نے ان میں سے ایک کے لیے دو باغات بنائے تھے، یعنی وہ دو باغات کا مالک تھا. من اعنابن، باغ تھے انگوروں کے. وحفظناہما، اور ان کو ان کی میں نے حفاظت کی تھی، یعنی چار ارد گرد جو تھے کھجوروں کے درخت تھے، اس ان باغات کو کھجوروں کے درخت نے گھیرا ہوا تھا. وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا، اور اس کے کھیتی اس کے باغات کے درمیان اور زراعت بھی ہوتی تھی، اور فصلیں بھی ہوتی تھیں. یہ سامعین کرام، تھوڑا سا توجہ اگر رکھیں، مضمون اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو اس میں تھوڑی توجہ کی ضرورت ہے. ہمیشہ جو سورت کے مضامین ہیں اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں، یعنی اس کے بنیادی اس کو، یعنی دعوے جو سورت کا دعویٰ ہے، یعنی جو موضوع ہے، موضوع سورت کا کیا ہے. اگر آپ میرے ساتھ چلیں سورت کے آغاز کی طرف، سورت کا آغاز جو ہے سامعین کرام، وہ اللہ تعالیٰ نے
الحمد للہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب لم یجعل له عوجا، یعنی اللہ تعالیٰ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل کیا اور اس میں کوئی کجی نہیں ہے، اور اس میں انذار ہے اور تبشیر ہے، خوشخبری ہے اور ڈراوا ہے. اور پھر اگر آپ دیکھیں آیت نمبر 7 کی طرف، انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لہا، یہ سورت کا بنیادی مضمون ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو زمین کے اوپر ہے وہ اس کی زیب و زینت ہے تاکہ ہم اس کی آزمائش کریں کہ کون ان میں اچھا عمل کرتا ہے، یعنی کون ایسا ہے کہ ظاہر پہ دھوکہ نہ کھائے اور اپنے مالک حقیقی کو اپنا محبوب اور مطلوب اور مقصود بنا لے. کیونکہ یہ ظاہر کیا دھوکہ جو ہے اس کے بارے میں ہم نے بات کی تھی. بہرحال یہ یعنی دنیا کی ظاہری زیب و زینت پہ اگر آپ دھوکہ نہ کھائیں گے اور اس کو ایک ضرورت سمجھ کے اللہ تعالیٰ سے رابطہ پیدا کریں گے اور اللہ تعالیٰ کو اپنا رب تسلیم کر لیں گے اور سارا بھروسہ اور اعتماد اللہ تعالیٰ پہ کریں گے تو پھر آپ شرک سے بچ جائیں گے. یہ بنیادی مضمون ہے سامعین اکرام. یعنی اس میں آخرت کا ڈراوا بھی ہے کہ اگر تم نے غلط خطوط پر زندگی گزاری، باطل کو مقصود و محبوب و مطلوب بنا لیا تو تم یہاں بھی ناکام ہوگے اور آخرت میں بھی تم ناکامی سے دوچار ہوگے اور تمہیں سخت عذاب ہوگا. لِيُنذِرَ بَأْسًا شَدِيدًا، عذاب شدید سے ڈراوا ہے سامنے کرام. تو آخرت یعنی آخرت کے عذاب سے ڈراوا ہے. توحید کی طرف دعوت ہے کہ حق کو اپنا مقصود و معبود مان لو اور باطل پہ بھروسہ اور اعتماد نہ کرو. آج کا جو سبق ہے سامعین کرام، یا میں اس سے پہلے یہ ضرور عرض کروں گا جو اصحاب کہف کا واقعہ بیان ہوا ہے اور ابھی ہم نے اس کی آخری آیات پڑھی ہیں، تو اس میں کیا تھا؟ اس میں یہی تھا، یعنی اصحاب کہف نے کیا کہا تھا، ان کا ارادہ کیا تھا. انہوں نے ظاہر پہ دھوکہ نہ کھایا، جیسا کہ سامعین کرام میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کی جو قوم تھی وہ تو کافر تھی، مشرک قوم تھی، اور ان جو صاحب ایمان لوگوں پہ ظلم کرتی تھی، یعنی حق کو نہ حق کو مانتی تھی نہ حق والوں کو برداشت کر رہی تھی. تو پھر یہ ہجرت پہ مجبور ہو گئے. اور ان کا یعنی بنیادی جو فلسفہ زندگی کیا تھا تو ان کا تذکرہ ہے آیت نمبر 14 میں، وَرَبَتْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَن نَّدْعُوَ مِن دُونِهِ إِلَٰهًا لَّقَدْ قُلْنَا إِذًا شَطَطًا، کہ ہمارا رب تو بھائی رب السماوات والارض ہے، اس کے علاوہ ہمارا نہ کوئی مقصود ہے، نہ محبوب ہے، نہ معبود ہے، نہ مطلوب ہے ہمیں. اور اگر ہم ایسا کریں گے، اس کے خلاف بات کریں گے تو ہم تو بڑی بہکی بھی بات کریں گے. تو اذن قلنا اذن شتتا، اور ہاؤلاء قوم اتخذوا من دونہ آلہا، یہ ہماری قوم جو ہے انہوں نے تو اللہ کو چھوڑ کے کسی اور کو معبود بنا لیا، ان پہ یہ کوئی دلیل کیوں نہیں لاتے، اور یہ سب سے زیادہ جھوٹے ہیں. پھر انہوں نے جدائی اختیار کر لی، اصحاب کہف نے جدائی اختیار کر لی، جن کو ظاہر پہ بھروسہ تھا اور اللہ کے سوا معبود تھے. تو اس واقعے نے ثابت کر دیا کہ ان کی سچائی جو ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کی سچائی لوگوں پہ ظاہر کر دی. ان کی کس کی؟ اصحاب کہف کی سچائی جو ہے وہ ثابت کر دی، اور جو وہ تھے جو مشرک تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کا شرک جو ہے وہ باطل کر دیا، کیونکہ ان کے شرک کو دوام نہیں تھا، اور ان کی جو توحید تھی تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ توحید والے تو کامیاب ہو گئے، ان کی میں نے مدد کی. پھر آخر میں اس واقعے کے آخر میں اگر آپ دیکھیں تو وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ، اللہ تعالیٰ نے
داعیہ نے حق کو یہ تلقین کی ہے کہ تم ظاہر پرستوں کے ساتھی نہ بنو، ان کے مددگار نہ بنو، ان کی بات نہ مانو جو حق پرست ہیں، اگرچہ ان کے پاس کوئی ظاہری مال و دولت نہیں ہے، تو انہی پر تم اپنا یعنی اپنی نظریں ان پہ جمائے رکھو. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ، اور جو شخص میری یاد سے غافل ہے، وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ، اور جس کا دل میری یاد سے غافل ہے اس کا کہنا نہ مانو. اور باقی حق کے قبول کرنے میں تو آزادی ہے، جس کا جی چاہے مان لے، جس کا جی چاہے نہ مانے، لیکن جو نہیں مانے گا وہ ظالم ہوگا اور وہ جہنم میں جائے گا اور کھولتا ہوا پانی اسے دیا جائے گا، اور جو ایمان لے آئے گا اور اس کے مطابق عمل کرے گا اس کا اجر میں ضائع نہیں کروں گا، ان کے لیے پھر جنتیں ہیں. اس کا ہم نے حال پڑھا. آج کا جو سبق ہے سامعین کرام مختلف نہیں ہے گزشتہ مضامین سے، اور سورت کے بنیادی مضامین کے مطابق ہے. اس میں تھوڑی سی اگر میں آپ کو توجہ دلاؤں نا، انا لجاعلون ما علیہا سعیدا جرزا، یعنی جو رابطے ہیں گزشتہ مضمون کے ساتھ وہ تھوڑا سے میں آپ کو اشارتاً بتا رہا ہوں. اگر آپ ٹیکسٹ کو دیکھ رہے ہیں اور اس واقعے کے ٹیکسٹ کو بھی دیکھیں جو گزشتہ ہے وہ بھی دیکھیں، تو اس میں یہ ہے کہ فتصبح سعیدا زلقا، یعنی تمہارے باغات جو ہیں یہ چٹیل میدان بن جائیں گے. وہاں بھی سورت کے آغاز میں بھی انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوا وانا لجاعلون ما علیہا سعیدا جرزا، یا سعیدا زلقا ہے. یہ میں صرف اشارتاً آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ یعنی اس واقعے کو گزشتہ مضمون کے مطابق آپ کے ذہن میں آ جائے کہ ہاں یہ وہی مضامین ہیں. اصل میں بات یہ، اس کے بعد ایک اور مثال بیان ہو رہی ہے، وہ بھی تقریباً اب یہ کزارے کا نصرف الآیات، اللہ تعالیٰ نے اس قسم کے مضامین کو اللہ تعالیٰ ہم نے بار بار ان کی سمجھ کے لیے مختلف دہرائے ہیں، اپنی نشانیاں دہرائی ہیں، مختلف انداز سے سمجھایا گیا ہے، تاجر کے لحاظ سے بھی سمجھایا گیا ہے، زمیندار کے لحاظ سے بھی سمجھایا گیا ہے، اور ہر طبقے کے لوگوں کے ذہنیت کے مطابق جو ہے اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے. آج جو ہے زمیندار جو طبقہ ہے اس کی مثال دی جا رہی ہے کہ ایک زمیندار تھا، زمیندار تھا، اس کے دو باغات تھے. یہ واقعہ میں تھوڑا سا آپ کو یعنی اپنے الفاظ میں تھوڑا سنا دوں، پھر ان کی جو لفظی ترجمہ کروں گا. تو ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مثال دی گئی ہے کہ وَدْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ، تو یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں کسی مثال میں کسی واقعے کا کی نشاندہی نہیں کی ہے کہ بھئی فلاں جگہ کا تھا، یہ فلاں لوگ تھے، تو اس کے بارے میں ہمیں بھی یعنی اتنی ڈھونڈ نہیں کرنی چاہیے. یہ اصل میں بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں گے تفسیروں میں کہ یعنی بعض تفسیروں میں ایسا ہے، ہر ایک میں نہیں ہے، بعض تفسیروں میں آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے قرآن کو تقسیم کر دیا ہے کہ بھئی یہ واقعہ جو ہے فلاں اشخاص کے بارے میں تھا، یہ واقعہ فلاں اشخاص کے بارے میں تھا، یہ فلاں کی طرف اشارہ ہے، یہ فلاں کی طرف اشارہ ہے. ان کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے لیے تو کچھ نہیں ہے، بس پڑھتے رہو، ہمارے لیے تو اس میں کوئی سبق نہیں ہے، بس پڑھتے رہو اور یہ تاریخی واقعات ہیں. تو ایسی بات نہیں ہے سامعین اکرام، قرآن کی ہر ایک آیت ہمارے لیے نور ہے اور روشنی ہے، اس اور یہ ہدایت ہے ہمارے لیے. اگر ہم نے ان واقعات سے سبق نہ لیا تو قرآن کے نزول کا مقصد کیا ہے؟ یہ تو ہدایت ہے. اس سورت کے ہم نے شروع میں پڑھا تھا کہ یہ اس میں کوئی کجی نہیں ہے. جب کجی نہیں ہے، کجی مطلب اس کے تو میں نے عام معنی کیے تھے، لیکن میں اجتماعی طور پہ آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ قرآن جو ہے ہدایت ہے. لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا، تَبَارَكَ الَّذِي نَزَّلَ
نزل الكتاب على عبده ليكون للعالمين نذيرا. میں نے تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس ذات کے لیے ہیں، الحمدللہ نزل علی عبده الکتاب، کہ اس نے اپنے بندے پر کتاب نازل کی ہے، کیوں؟ لیکون للعالمین نذیرا، تاکہ تمام عالم والوں کے لیے یہ ڈراوے کا باعث بنے. تو ڈراوا اس میں ہے، یعنی ایک صحیح منزل کی طرف نشاندہی کی گئی ہے. سامعین کرام، ذرا توجہ سے مضمون سنیں. یعنی قرآن، ان ھذا القرآن یهدی للتی ھی اقوم، قرآن وہ راستہ بتاتا ہے جو سب سے زیادہ سیدھا ہے. واللہ یدعو الی دار السلام، اللہ تعالیٰ دار السلام کی طرف ہمیں بلاتا ہے. تو اب یہ یعنی اللہ تعالیٰ نے منزل بتا دی، اس کا راستہ بتا دیا، پھر اس کا طریقہ کار بتا دیا، پھر جن لوگوں نے نہ مانا تو مختلف مثالوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے توحید، توحید کا مطلب آپ جانتے ہیں جو میں نے آپ کو بتایا ہے، توحید اور آخرت، یعنی مقصد دنیا اور پھر نتائج اعمال، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بند. یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ واقعہ ہے. ایک تو میں نے آپ کو کہا کہ یعنی یہ ایک اصول قائم کر لیں کہ قرآن سے آپ جب آپ پڑھتے ہیں قرآن، اس کا مطالعہ کرتے ہیں، تو آپ کا مقصد اس سے ہدایت لینا مقصود ہونا چاہیے، نہ کہ یہ کہ ڈھونڈ ہونی چاہیے تاریخی واقعات کی کہ بھئی یہ کون لوگ تھے. یہاں ہے نا وَدْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ، ان کے سامنے مثال بیان کیجئے دو اشخاص کی، کہ ایک کے لیے میں نے دو باغات. اب آپ اس کی ڈھونڈ میں پڑ جائیں کہ بھئی وہ کون تھے، بھئی اللہ تعالیٰ نے نہیں بتایا تو ٹھیک ہے، یہ مثال ہوتی ہے سمجھانے کے لیے. اور یہ مثال مطلب ہر وقت یہ صادق آ سکتی ہے، ابھی انشاءاللہ ہم اس کا بیان کریں گے. یہ ایک شخص تھا، سامعین کرام، اس مثال میں میں اپنے الفاظ میں یہ بیان کروں، یہ ایک شخص تھا جو سرمایہ دار تھا، زمیندار تھا، وڈیرا آپ کہہ لیں، بہت بڑے باغات تھے اس کے، دو بہت بڑے بڑے باغات تھے، اور باغات بہرحال اس کی تفصیل آئے گی. تو باغات تھے اور ہر قسم کے مطلب وہ پھلدار میوے وغیرہ، اس میں اللہ تعالیٰ نے تذکیہ کیا ہے کہ انگور، اور پھر وہ باغات جو تھے اس کے ارد گرد جو تھے کھجور کے درخت تھے، قطار اندر قطار درخت تھے. بہرحال اس کو اللہ تعالیٰ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، یعنی اس آیت اس واقعے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ ایک مالدار زمیندار تھا، اور پھر اس کے جو کاردار تھے، جو کام کرنے والے تھے، وہ بھی بہت تھے. ظاہر ہے بڑے باغات سنبھالنے کے لیے بڑی نفری درکار ہوگی، پھر اس کی مال بھی زیادہ تھا اور اولاد بھی زیادہ تھی، پھر اور دیگر نفری بھی زیادہ تھی. تو یہ شخص جو ہے اس نے ظاہر پہ دھوکہ کھا لیا، یعنی اس نے ظاہر پہ دھوکہ کھا لیا، یہ ذرا توجہ رہے سامنے، ظاہر پہ اس نے دھوکہ کھا لیا کہ بھئی میرے پاس تو بڑا مال ہے، میرے پاس تو نفری بھی زیادہ ہے، اولاد بھی زیادہ ہے، پھر اس نے ظاہر پہ دھوکہ کر لیا، اس پہ اعتماد اور بھروسہ کر لیا، اس پہ یعنی اس پہ دھوکہ کھا لیا کہ یہ میرے پاس بہت بڑی طاقت ہے، مال بھی ہے اور باغات بھی ہیں، یعنی مال تو الگ میرے پاس جمع ہے اور جو مال کے آنے کے ذرائع ہیں وہ بھی مطلب جو باغات ہیں وہ بھی سرسبز و شاداب ہیں اور ہر وقت اپنے میوے مجھے دے رہے ہیں اور میرا مال بڑھتا چلا جا رہا ہے. تو اس پہ دھوکہ کھا لیا اس نے کہ یہ میں تو بڑا طاقتور ہوں، ظاہر پہ دھوکہ ہو گیا، جس طرح کے سامعین کرام ہم لوگ ظاہر پہ دھوکہ کھا گئے سامعین کرام. اور یہ میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ مال کی بہتاج جو ہے، لوگ تو اسے اصل میں یہ واقعہ جو ہے یہ یعنی ہم پہ بھی صادق آتا ہے اس میں سامعین کرام،
وہ میں ساتھ ساتھ آپ کو بتاؤں گا، لیکن پہلے اس شخص کے تو یہ ظاہر پہ دھوکہ کہا گیا، اور اس کا ایک ساتھی تھا، تو ساتھی کو اس نے بات چیت کرتے ہوئے کچھ ایسے الفاظ کہے جو اس کے ساتھی جو مومن تھا، جس کا رب اللہ تھا اور جس کا بھروسہ اللہ پہ تھا، اس کے سامنے کچھ ایسے الفاظ کہے ناشکری کے، اور کچھ ایسے الفاظ کہے کہ یہ کچھ تکبر سا اس نے ظاہر کیا کہ بھائی میں تو تم سے، دیکھو وہ ساتھی اس کا غریب ہوگا، تو اس نے اپنا بڑائی جتائی، انا اکثر من کا مالم و اعز نفرا، کہ میں تم سے تو مال بھی تمہارا میرے پاس تم سے زیادہ ہے اور نفری بھی زیادہ ہے. پھر یہ داخل بات چیت کرتے ہوئے اپنے باغ میں داخل ہوئے، تو اس نے کہا کہ بھائی یہ میرا نہیں خیال، ما اظن ان تبی دہازی ابدا، اس نے کہا کہ بھائی یہ جو اتنے لمبا چوڑا باغ ہے اور سرسبز و شاداب ہے، میرا نہیں خیال. اب ظاہر ہے کھجور کے درخت بڑے بڑے ہوتے ہیں اور کافی توانا اور مضبوط ہوتے ہیں، اور پھر اس کے گرد، بہرحال یہ اس ظاہر پہ دھوکہ کہا گیا، اور اس نے کہا کہ ما اظن، میرا خیال نہیں ہے ان تبیدا کہ یہ ختم ہو جائے گا کبھی بھی، یعنی یہ میرا مال باقی رہے گا، یہ باغات باقی رہیں گے، ان سے پھل فروٹ آتے رہیں گے، ہم لوگ کھاتے رہیں گے. باقی قیامت کے بارے میں اس نے شک کا اظہار کیا، وما اظن الساعت قائمہ، قیامت جو ہے میں نہیں سمجھتا کہ قیامت کی کوئی ضرورت ہے یا وہ ہونے والی ہے، اور اگر تم کہتے ہو تو ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہاں بھی دیا ہے تو وہاں بھی، اس کا مطلب یہ ہے وہ مجھ سے یہاں راضی ہے اور مجھے دے رہا ہے، وہاں بھی مجھے دے گا، میں اس سے بہتر پاؤں گا. بہرحال سامعین کرام، خلاصہ کلام یہ ہے کہ وہ آدمی جو ہے اللہ تعالیٰ نے سے اس نے نظر ہٹا لی. یہ سب کچھ جو بھی ہے، یعنی ظاہری زیب و زینت ہے، لیکن اس پہ دھوکہ نہیں کھانا چاہیے. اپنی یعنی رب سے بغاوت اختیار نہیں کرنی چاہیے. یہ مال کی اکثر اوقات بہتات جو ہے سامعین کرام، انسان کو غرور تکبر میں مبتلا کر دیتی ہے اور رب سے بھلانے کا باعث بنتی ہے. اور سامعین کرام، یہ یعنی ہم تو دنیا کی ظاہر زندگی پر دھوکہ کھا گئے ہیں اور اس سے ہم محبت کرنے لگے ہیں، اور اسی کو ہم نے ظاہر دنیا کو، یعنی میں اور آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں، جس ماحول میں رہ رہے ہیں، اس معاشرے نے ظاہر ہی کو اپنا معبود و مقصود و مطلوب بنا لیا ہے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ظاہر پہ یہ لوگ، ہم لوگ ظاہر پہ دھوکہ کھا گئے، اب اس کے نتیجے میں کیا ہوا ہے، رب کو ہم نے بھلا دیا ہے، رب کو ہم نے بھلا دیا ہے. یہ نہیں کہ رب سے، رب کو نہیں مانتے، اللہ کو مانتے ہیں لیکن اللہ کی نہیں مانتے، اللہ کے دین کو نہیں مانتے. تو ایک نقطہ جو ہے یہ میں بیان کرنے والا ہوں جو قرآن کی روح سے ہے، کلا ان الانسان لیطغى ان رآہ استغنى، انسان بغاوت پہ آمادہ ہو جاتا ہے، باغی ہو جاتا ہے جب یہ اپنے آپ کو اپنے تئیں بے نیاز سمجھتا ہے. تو مال و دولت کی بہتات جو ہے انسان کو اکثر اللہ تعالیٰ سے غافل کر دیتی ہے. لیکن جس معاشرے میں میں اور آپ رہ رہا ہوں اس میں تھوڑا سا مسئلہ مختلف ہے، اس میں مالدار ہے یا غریب ہے، سارے اللہ تعالیٰ سے غافل ہیں. اللہ تعالیٰ ہم میں سے اکثریت کا اللہ تعالیٰ معبود واحد نہیں ہے، مقصود واحد نہیں ہے، مطلوب واحد نہیں ہے. تو یہ جو واقعہ بیان ہو رہا ہے سامعین کرام، یہ بھی آپ دیکھیں کہ ایک شخص تھا جس کا ظاہر پہ بھروسہ تھا اور رب کو یہ بھول گیا، اور جب اس پہ عذاب آیا اور باغ وغیرہ سب تباہ ہو گئے، پھر یہ اپنی ہتیلیاں افسوس، کافی افسوس ملنے لگا کہ بھئی میں تو غلطی پہ تھا، یہ سب تو اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، اللہ کی چاہت پہ ہے، اللہ چاہے گا
دنیا تو دیکھیں سامعین کرام، اللہ تعالیٰ جتنی چاہتا ہے، جب چاہتا ہے، جتنی چاہتا ہے اور جسے چاہتا ہے دیتا ہے۔ یہ بات نوٹ کر لیں، اصل میں زبانی طور پہ ہے تو ہم اس بات کو مانتے ہیں لیکن حقیقی عملی طور پہ نہیں مانتے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے، من کان یرید العاجل تعجلنا له فیہا ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا له جہنم یصلاها مذموما مدحورا۔ جس نے عاجلہ طلب کی، عاجلہ کو پسند کر لیا، یرید العاجلہ، من کان یرید، جس نے بھی ظاہر دنیا کو پسند کر لیا بحیثیت مقصود، معبود، محبوب، تو عجلنا لہو فیہا ما نشاء لمن نرید، ہم دیں گے اسے دنیا، دیں گے دنیا کے چاہنے والوں کو دنیا دیں گے، لیکن اب ہماری مرضی ہے کہ ان چاہنے والوں میں سے کسے دیں، اور یہ ہماری مرضی ہے کہ کتنا دیں۔ ما نشاء لمن نرید، یہ الفاظ قرآن کے ہیں سامنے کا، وہ ہم تو عام کہتے ہیں کہ وقت سے پہلے نہیں، مقدر سے زیادہ نہیں، یہ تو عام ہم کہتے ہیں نا، وقت سے پہلے نہیں اور مقدر سے زیادہ نہیں، تو جس کو چاہتے ہیں اور جتنا چاہتے ہیں دیتے ہیں، لیکن پھر اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، ثم جعلنا لہو جہنم۔ یہاں بھی سامنے کرام، یہ جو واقعہ دو آدمیوں کا بیان ہو رہا ہے، اس میں ایک آدمی جو باغات کا مالک ہے، ایک آدمی جس کے پاس باغات نہیں ہے اور وہ مومن ہے، تو ہماری مثال جس کے پاس باغات ہیں اور یہ ظاہر پہ دھوکہ کھا چکا ہے اور آخرت کو بھلا دیا ہے، اللہ تعالیٰ کو بحیثیت مقصود و محبوب بھلا دیا ہے، اس کا یعنی اس میں آپ اپنا چہرہ دیکھیں۔ یعنی قرآن کی میں آپ کو بتاتا ہوں نا، قرآن کی ہر آیت جب پڑھی جاتی ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ ارشاد فرمایا قرآن میں، ذات تتلا علیہم آیات الرحمٰن لم یخر علیہ سم و عمیان، جب رحمان کی آیات ان پر پڑھی جاتی ہیں تو یہ اس پہ اندھے بہرے ہو کے نہیں پڑھتے، یعنی سوچتے ہیں، سمجھتے ہیں، عقل سے کام لیتے ہیں کہ بھئی اس آیت میں ہمارے لیے کیا سبق ہے، آیا ہم اس آیت کے مصداق ہیں یا نہیں ہیں، یعنی یہ صفات ہم میں موجود ہیں، یہ بد صفات آیا ہم میں موجود ہیں، اگر موجود ہیں تو وہ صفات ہٹانے کی ضرورت ہے، اگر اچھی صفات کا تذکرہ ہے آیا یہ ہم میں موجود ہیں، اگر نہیں ہے تو وہ پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اس حساب سے قرآن پاک کی تلاوت، ترجمہ اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے سامعین کرام۔ تو بہرحال سامعین کرام، آج کا جو یعنی تھوڑی سی بات چیت رہتی ہے لیکن کریں گے انشاءاللہ، یہ مثال بیان کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ، میں تلاوت کرتا ہوں اور آپ میرے ساتھ دہرائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَظْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وجعلنا بينهما زرعا۔ ترجمہ سنا دیجیے، وضرب لهم، بیان کیجئے انہیں، مثل الرجلین، مثال دو آدمیوں کی، جعلنا لأحدهما جنتین، ان میں سے ایک کے لیے ہم نے دو باغات، ایک کو دو باغات دیے تھے، من اعنابم، انگوروں کے، وحفظناہما بنخلم، اور اس کے ارد گرد کھجوروں، وہ باغات کھجوروں کے درختوں سے گھرے ہوئے تھے، حفظناہما، اس کی ہم نے یعنی ارد گرد جو ہے کھجوروں کے درخت کثیر تعداد
وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا اور اس کے ارد گرد مزید زراعت بھی ہوتی تھی, جیسے عام زمیندار کہتے ہیں باغات میں سبزیاں وغیرہ اگا لیتے ہیں یا جو بھی. سامعین کرام, اب اس آیت کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا. And cite for them the parable of two men. To one of them we gave two gardens of vine, and we surrounded them with palm trees, and we placed between them crops. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.